علامہ ابن جوزی محدث ابن جوزی بہت بڑے عالم ہیں
بہت بڑے عالم تھے ان کے دوست تھے ابو العباس ابو العباس کو لے کر غوث اعظم کی بارگاہ میں آئے اسے محفل سجی ہوئی تھی قاری صاحب نے قرآن کی تلاوت کی غوث اعظم نے کہا قاری صاحب نے جس آیت کی تلاوت کی اسی آیت کی آج میں تفسیر اسی آیت کی میں تفسیر پیش کروں گا اسی آیت کی تفسیر پیش کروں گا غوث اعظم نے کہا اب سنیں ابو العباس ساتھ میں بیٹھے ہیں محدث ابن جوزی کے ساتھ میں غوث اعظم نے پہلی تفسیر پوچھا محدث ابن جوزی سے کیا یہ تفسیر آتی ہے آپ کو محدث ابن جوزی نے کہا ہاں محدث ابن جوزی نے کیا کہا ہاں آتی ہے دوسری پیش کی آتی ہے تیسری پیش کی آتی ہے چوتھی پیش کی آتی ہے پانچویں پیش کی آتی ہے اس طرح گیارہ تفسیر ہے غوث اعظم نے ایک ہی آیت کی پیش کی اور محدث ابن جوزی نے گیارہ تفسیر کے بارے میں سر ہلا کے کہا ہاں یہ تفسیر مجھے آتی ہے لیکن غوث اعظم نے بارہویں پیش کی تیرہ چودہ پندرہ سولہ اس طرح چالیس تفاسیر پیش کر دی ایک ہی آیت کی محدث ابن جوزی کے چہرے سے پسینہ چھوٹنے لگا اور گشن عالم تاری ہو گیا کرتے کو محدث ابن جوزی نے پھاڑ دیا بارہ کے بعد سر ہلانے لگے یہ مجھے نہیں آتی ہے مجھے نہیں آتی ہے لیکن بہت بڑے عالم تھے ان کے محدث ابن جوزی بہت بڑے عالم دین تھے لیکن گیارہ کے بعد تو چالیس تفاسیر بارہ سے غوث اعظم نے کی تھی محدث ابن جوزی نے ہر تفسیر پر کہا تھا یہ مجھے نہیں آتی ہے غوث اعظم جب دیکھا کہ وجدان کیسے تاری ہو گئی کرتے کو پھاڑ لیا اور گشن عالم تاری ہو گیا غوث اعظم نے جان لیا یہ امتحان لینے کی غرض سے آیا تھا غوث اعظم نے کہا سنو میں نے ایک ہی آیت کی تب تا چالیس تفاسیر پیش کی ہے تفاسیر قال کی ہے یعنی قال اللہ قال الرسول کی ہے ارے اب میری آیت کی آؤ قال کی تفسیر پیش کرنا بے شک شبان یہ غوث اعظم کا علم تھا اسی دور میں دو بہت بڑے بزرگ تھے بس اسی کو بیان کر کے ختم کرنا بات ہوا دو بہت بڑے بزرگ تھے غوث اعظم کی غوث اعظم کے ہم اصل انہیں کی انہی کے زمانے میں انہی کے دور میں دو بہت بڑے بزرگ ایک کا نام تھا شیخ محمد مقبولی ایک کا نام تھا شیخ عبد الرحمن قسطوری یہ دونوں کی بات آپ سنیں میری بات مکمل ہو جائے گی اسے مکمل ہوگی نہیں لیکن آج کے لیے مکمل ہو جائے گی سنیں غوث اعظم کے دور پہ جو شیخ محمد مغربی تھے ان کو شیخ مغرب کے نام سے جانا جاتا تھا غوث اعظم کو شیخ مشرق کے نام سے جانا جاتا تھا یعنی مشرق کے شیخ لیتے وہ مغرب کے شیخ ہوتے تو شیخ محمد مغربی جو تھے وہ واضح نصیحت کر رہے تھے اپنے مریدین کے درمیان سنیے غور سے مریدین کے درمیان واضح نصیحت کر رہے تھے ادھر غوث اعظم ممبر پر کھڑے ہو کے غوث اعظم نے اعلان کیا کیا قد من هذه جلا رحمت اللہ آج اس روایت کچھ لوگ ہلکے میں لیتے ہیں ہم اس سے بات کریں گے روایت حد تواتر کو پہنچی ہوئی ہے یہ روایت کوئی ضعیف روایت نہیں ہے قد من هذه جلا رحمت كل ولي الله یہ روایت حد تواتر کو پہنچی ہوئی ہے اس روایت کا انکار کرنا ایک متواتر روایت کا انکار کرنا ہے ایسے غوث اعظم نے یہ کہا تو سنیں اعلی حضرت نے لکھا ہے جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا اگر اس شعر کی تشریح کروں تو بہت ٹائم لگے گا سن لیں اعلی حضرت نے تو کہہ ہی دیا کہ جو ولی پہلے تھے یا بعد میں ہوئے یا ہوں گے غوث اعظم کا سب ادب رکھتے ہیں تو سنیں ایسے غوث اعظم نے اعلان کیا ہر اولیاء اللہ کی گردن پر ہے اس میں جو عالم ارواح میں تھے جو اس دور میں زندہ تھے جو اپنی اپنی قبروں میں تھے جتنے اولیاء تھے سب نے اپنی گردن جھکا کر میں زبان ہو کر کہا تھا اے غوث اعظم آپ کو یہ قدم شریف صرف ہماری گردنوں پر نہیں بل علی الرواح سے والعین بلکہ ہمارے سر پر بھی ہے اور ہماری آنکھوں پر محمد مغربی نے جب یہ سنا خدا کی طرف سے یہ الہام اللہ نے الہام کیا شیخ محمد مغربی کو کہ میرے محبوب غوث اعظم جیلانی عبد القادر جیلانی کی اطاعت کر لو تو سنو آپ جو شیخ محمد مغربی تھے واضح نصیحت کر رہے تھے اچانک واضح نصیحت کرتے ہوئے دو قدم آگے بڑھتے ہیں منبر سے اترتے ہیں اور سر کو جھکا کر کیا ارشاد فرماتے ہیں اللہم انی مشہدک اے اللہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں وانی اشہد الملائکہ اور بے شک میں تیرے فرشتوں کو گواہ بناتا ہوں انی سمعت جو کچھ شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا وانی اطعت میں نے ان کے جملے کی اطاعت کر بے شک سبحان اللہ کون کہہ رہا شیخ محمد مغربی
جیسے شیخ محمد مغربی نے یہ جملہ کہا